بلوچستان اوستا محمد نوتکانی قوم تحریک کی دوسری میٹنگ میر عبدال خان نوتکانی کی سربراہی میں گھٹ حیات عمرانی میٹنگ میر عبدالحق کا کہنا ہے کہ نوتکانی اب ایک متحد قوم ہو چکی ہے، کسی کی غلامی ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ دیدار علی، راز 24 نیوز، بلوچستان۔